अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक मरतबा फिर हाजिर है आपका भाई। बहुत सारों का बेटा, बहुत सारों का बड़ा भाई, बहुत सारों का छोटा भाई, परवेज अली संधीला। खबरें जो है ना बड़ी गर्म है। हम भी उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक ये मुल्क जो है ना सीधी राह पर नहीं डालता। इससे पहले कि हम लोग वीलो की तरफ चलें, आपको बड़ा गर्मा गर्मा खबर दें। इमरान खान साहब ने जो अन्नी पाई हुई थी, एक और रास्ता इमरान खान का ब्लॉक हो गया। आप लोग मेहरबानी करके थोड़ा सा हाथ जो है वो लेके जाएं, फेसबुक को फॉलो करें, यूट्यूब के जो सब्सक्राइबर नहीं है वो सब्सक्राइब कर दें। बहुत ज्यादा मोहब्बत मिलती है आपसे। मैं 2 दिन से मैंने जो फिर दोबारा रिक्वेस्ट किया, आप लोगों से तरला किया, मिंट किया, शिकवा भी किया, तो ये 2 दिन में बड़े अच्छे सब्सक्राइबर साथ में आए। तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें, लाइक्स और अपनी जो कीमती राय, आपके जो कमेंट्स है ना वो मेरे लिए बड़ी अहमियत के हमले, उनको देखकर बड़ा हौसला होता है, हिम्मत होता है। दोबारा से दोबारा आपसे मुलाकात करने को दिल करता है। तो कमेंट करने मत भूलें। जी चलते हैं वी लोग की तरफ। इमरान खान की एक और सूबे से हुकूमत जा चुकी है, ये हम आपको बहुत पहले बता चुके थे। अभी इसका भी आगाज हो गया है। इमरान खान खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली तोड़ने के बाद आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के वसाइल को बहुत ज्यादा इस्तेमाल कर रहा था। जमान पार्क में गिलगित की पुलिस को बतौर गार्ड इस्तेमाल किया गया था। ये आपको याद है जब लाहौर वाला वाकया हुआ था, जो जमान पार्क में वाकया हुआ था, जिसमें डेफिनेट पुलिस पर मतलब घर के अंदर से फायरिंग की गई, फायर फेंके गए। वो जाहिर है कुछ जो है वो लोग केपीके से आए हुए थे। अब हमारे दोस्त कुछ गुस्सा भी करते हैं, लेकिन जाहिर है कुछ भटके हुए लोग केपीके से आए थे। और बाकी वहां पर पुलिस की जो नफरी थी वो केपी जो दोनों सूबे, ये जो हमारे दोनों सूबे हैं, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर से भी आई हुई थी। तो अब जो ये जो गिलगित बल्तिस्तान वाले हैं ना, ये जो इस्तेमाल हो रहे थे, जाहिर हुकूमत है, बेचारे क्या करें, उनकी छुट्टी हो गई है। गिलगित के वजीर ने अपने कमांडोज के जरिए रेंजर्स पर हमले कराए थे। याद है आपको, जब जमान पार्क में इमरान खान को गिरफ्तार करने गया तो गिलगित के वजीर आला की सिक्योरिटी पर ममूर कमांडोज ने बड़ी भरपूर किस्म की मुजाहमत की थी। इसके अलावा भी गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत के वसाइल को इमरान खान ने अपने जाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया है। गिलगित में तमाम मफरूरों, इश्तेहारियों और भगोड़ों को भी पनाह दी जाती है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। यहाँ से जो रफू चक्कर होके जाते हैं, यहाँ से जो भाग कर जाते हैं, उनको वहां पर गिलगित बल्तिस्तान में सरकारी प्रोटोकॉल के साथ मेहमान बना के रखा जाता है। 9 मई के जितने भी इश्तेहारी हैं, चाहे वो मुराद सईद हो, चाहे फरह हबीब हो, चाहे जुबैर नियाजी हो, समेत अली अमीन गंडापुर, सबको वहां से ही सहूलतें मिलती रही हैं और फिर वो वहां से सहूलतें लेकर ही फरार होते रहे। इसलिए जरूरी था कि इमरान खान की इस सहूलतकारी का भी खात्मा हो। इस मकसद के लिए गिलगित के वज़ीर आला खालिद खुर्शीद के खिलाफ आज तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद पेश की गई थी। इस तरफ तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद पेश हुई, दूसरी तरफ खालिद खुर्शीद के खिलाफ अदालत से जेली डिग्री पर फैसला आ गया। अदालत ने खालिद खुर्शीद को लंदन की किसी यूनिवर्सिटी की वकालत की जेली डिग्री पर फारग कर दिया है, नहल कर दिया है। अब वो वज़ीर आला के ओहदे पर कायम नहीं रह सकता। अब तहरीक अदम-ए-इत्तेमाद के पेश किए बगैर ही नए वज़ीर आला का इंतखाब होगा और पीडीएम आसानी से अपना यहाँ पर वज़ीर आला में कामयाब हो जाएगी। दिलचस्प अमर यह है कि इमरान खान के आजाद कश्मीर में भी वज़ीर आज़म को अदालत ने ही फारिग किया था और गिलगित के वज़ीर आला को भी अदालत ने ही घर भेजा है। इन 2 रियासतों की अदालतों को तो फितने की समझ आ गई है, वो मुजाहमत कर रही हैं। बस सुप्रीम कोर्ट समेत दीगर अदालतों में बैठे जजों की बारी है। अब उनको कौन कब अकल आती है, कब वो सीधे होते हैं, ये एक अलहदा सवाल है, ये एक डिफरेंट है। लेकिन इन 2 सूबों में इमरान खान साहब की हुकूमत जो है ना वो अदालतों के जरिए गई है। इमरान खान साहब को जो सुकून है वो अदालतों के जरिए आ जाए। अब ये कह सकते हैं कि इमरान खान का जो इलाज इन 2 सूबों में किया गया है वो अदालतों ने किया गया है। अदालतों को समझ आ रही है कि एक इंसान जो पूरी स्टेट के खिलाफ है, जो पूरी स्टेट को तबाह करना चाहता है। देखें, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है, चलते वो पाकिस्तान के सर पे हैं, चलते वो पंजाब के सर पे हैं, चलते वो मरकज के सर पे हैं। तो क्या उनको समझ नहीं आ रही कि हमारे साथ क्या किया जा रहा है? और फिर दूसरी बात यह है कि जब इस फ्रॉड से पूरा पाकिस्तान निकल चुका है तो इस फ्रॉड से जाहिर है इन 2 सूबों ने भी निकलना था। तो इन 2 सूबों की अदालतों को समझ आ रही है। और दूसरी ये बात है कि जब आप जेली डिग्रियां लेकर आकर कब्जा करेंगे इक़्तिदार पर, तो फिर आपको जवाब दे तो देना पड़ेगा। ये तो नहीं हो सकता कि आपको जवाब ना दिया जाए। जवाब मिला है, हल्का सा मिला है, लेकिन इमरान खान के लिए ये शदीद झटका है, क्योंकि इमरान खान के पास अब कुछ नहीं रहा। ये आखिरी हुकूमत थी जहां के वसाइल इमरान खान स्लोली आहिस्ता आहिस्ता इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन अब वो जो ये वसाइल जो है ना, ये इनका इमरान खान मेरे ख्याल में बस अब समझे कि इमरान खान वाली कहानी जी है ना वो मुक गई है।
عمران خان صاحب اب جب گرفتار ہوں گے نا تو پھر عمران خان کو روٹی گھروں لبنی بھی کوئی نہیں، کیونکہ عمران خان کو روٹی گھروں پہلے بھی کوئی نہیں لبتی تھی۔ پرویز لاہی صاحب کی جو ایک آڈیو ہے نا جناب، وہ ہاتھیں لگی ہے، اداروں کے ہاتھ لگی ہے، جس میں مصروف پیسے اکٹھے کر رہے ہیں۔ اس آڈیو کے بعد ایف آئی آر کو منی لانڈرنگ کے حوالے سے مزید تحقیقات کا موقع مل گیا ہے، بلکہ مزید کرپشن پکڑی گئی ہے۔ ایف آئی اے نے چند دن پہلے پرویز لاہی کا ایک فرنٹ مین گرفتار کیا تھا، جس کا نام تھا محمد زمان۔ یہ وہی ہے جو شراب کی بوتل لے کے آتا تھا۔ محمد زمان کے موبائل سے بہت سے فون اور اہم شواہد اکٹھے کیے گئے۔ آڈیو بھی اسی کے موبائل سے برآمد ہوئی ہے۔ ملزم کے موبائل فون سے برآمدگی آڈیو فرانزک کے لیے ارسال کر دی گئی ہے۔ آڈیو پرویز لاہی اور ملزم کے درمیان رقم کے لین دین کے متعلق ہے۔ اسلام آباد پولیس نے ملزم کو شراب کی ترسیل کرتے ہوئے پکڑا تھا۔ آپ لوگوں کو یاد ہے سامنے آنے والی آڈیو سے سابق وزیر اعلیٰ اور ان کی مبینہ بیوی سائرہ انور کے درمیان رابطوں کی بھی تصدیق ہو گئی ہے۔ آڈیو آپ کو سناتے ہیں، یہ پہلے آپ آڈیو سن لیں اور پھر اس کے بعد اس پر جو ہے وہ آپ کو ذرا بتاتے ہیں، آپ کو آپ کہتے ہیں پہلے آڈیو سن لیں۔ جی کتنے پہنچے گا سر؟ بینک دے سامنے کھڑے ہیں، بیوی جی آ رہے ہیں، لوگ آ رہے ہیں، اسی بینک جتنے انہوں نے کیا اس بینک کے سامنے جا کے کھڑے ہو گئے۔ اچھا جی سر میں آ گیا سر۔ جی سر آ گیا دیکھے سر۔ اچھا چلو ٹھیک ہے جی سر۔ تو میں کتنے بیٹھا ہے؟ مین پورٹ سے سر۔ اچھا چلو جونا دن دے دیے کو پیسے۔ جی ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے سر۔ میرے کو کتنے نا پہلے سر میرے کو 2 ساتھ تھے سر۔ چلو یہ 2 اور لے آ جی ٹھیک ہے سر۔ جی 2 اور بھر لیں تینوں دے دیے پیسے۔ اب یہ جو محترمہ زوجہ محترمہ پہلی کال میں بتایا جا رہا ہے کہ لاڈی رانی میٹھی رانی نے جڑے بینک دے سامنے کیا اس بینک دے سامنے اسی آ گئے ہیں۔ بیچارہ گارڈ بتا رہا ہے کہ جب بی بی نے حکم کیا کہ جڑے بینک سامنے وہ جو نئے والی جو ہے ان کی محترمہ ہے، وائف ہیں، لو ہیں ان کا، چوری صاحب کا، ان کا وہاں پہ انتظار کر رہے ہیں ان کے گارڈ جو ہیں، اور وہ بینک میں جمع کروا رہے ہیں، نکلوا رہے ہیں، یہی کچھ کر رہے ہیں۔ اور دوسری طرف جب دوبارہ کال کی گئی ہے تو وہاں پر ان کے جو گارڈ ہے ان سے پوچھا تو کتنے بیٹھا ہے؟ فلاں جگہ سے بیٹھا جی۔ اب یہ پرویز لاہی نے مبینہ طور پر کم عمر سائرہ انور سے شادی کر رکھی ہے، یہ ان کی مٹھی کی بات ہو رہی ہے۔ جھٹکا ملا ہے، پرویز لاہی کار میں مداخلت کے کیس میں درخواست ضمانت مسترد ہو چکی ہے۔ پرویز لاہی نے گرفتاری کے دوران بہت مزاحمت کی تھی، پولیس اہلکاروں پر پتھراؤ تک کیا تھا، شاید آپ لوگوں کو یاد ہو۔ تو اب یہ مٹھی والا کیس جو ہے پکڑا گیا، اب چوری صاحب کی جو مٹھی ہے وہ پکڑی جائے گی، اور چور صاحب کی مٹھی جو پکڑی گئی نا، یا چور صاحب کی مٹھی کے ثبوت ہاتھ لگ گئے تو اس نے کیا کہنا؟ اس نے کہا جی میرا تو بس گھر بار چلتا پیا سی، سوکھا ہو رہا سی، میرا چور صاحب نے کی لین دین ہے، یا میری چور صاحب نے کوئی لین دین تہاڈی نظر چ بنتا؟ میں مطلب کتنے 18 20 22 24 سال دیاں، چور صاحب 70 سال دے نے، ایویں بس انہیں اپنا دال آیا سی، میں اپنا دال آیا سی، تسی مینوں معافی دیو تے چور صاحب جانے تسی جانو، یہ کچھ ہونے والا ہے۔ اور یہ دیکھیں یہ اب 2 کروڑ ہے، 68 لاکھ پڑا ہوا ہے، 2 ارب 70 لاکھ پڑا ہوا ہے، جو اور آ رہے ہیں تو وہ جمع ہو رہے ہیں، کتنے ہیں کہاں ہے تو آنے والا وقت ہی بتائے گا نا۔ لیکن چور صاحب کھلے عام لین دین کر رہے ہیں، تو بینک جمع کرا دے، تو بینک تو کڑا لے، تو اتوں پھاڑ لیا تینوں اور دے گی، کوڈ رکھ لا، یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ یہ پنجاب کے سابق وزیر اعلیٰ ہے جن کو عمران خان صاحب نے کسی دور میں پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہا تھا۔ خان صاحب نے اس وقت کہا ٹھیک تھا، لیکن بعد میں پھر خان صاحب کو ضرورت پڑ گئی تو خان صاحب نے کہا یہ ڈاکو ڈوکو کوئی نہیں ہے، یہ پنجاب کا سب سے بڑا شریف انسان ہے، سب سے بڑا چودھری ہے، تو اس لیے مجھے اس کی ضرورت ہے۔ تو اب ڈاکو شاکو زیرو کر دو، لیکن چور صاحب تو ڈاکو تھے، وہ ڈاکو والا کام جو ہے وہ کرتے ہی رہیں گے، وہ تو اس سے نہیں مڑ سکتے تھا۔ عمران خان کی بیوی سمیت نیب میں پیشی چل رہی ہے، القادر ٹرسٹ کیس میں طویل تفتیش کی جا رہی ہے۔ دونوں نیب میں آج پیش ہو گئے ہیں۔ نیب نے 3 نوٹس بھیجے تھے، گرفتاری ہونی تھی اسی لیے مصروف آج اہلیہ سمیت پیش ہو گئے ہیں۔ طویل تحقیقات کی گئی ہیں، مشکل ترین سوالات پوچھے گئے ہیں، واقفان حال بتاتے ہیں۔ بشرا بی بی اور عمران خان انتہائی ظاہر پریشان تھے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے، پسینے جو ہے وہ فل چھوٹے ہوئے ہیں، جادو ٹونا جو ہے وہ کام نہیں آ رہا، لیکن دیکھیں آنے والے وقت میں جادو ٹونا کام آتا ہے کہ نہیں آتا، میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں اب دیکھیں 2-4 دن 10 دن اور ہیں، لیکن اس سے زیادہ کہاں جائیں گے۔ عمران خان دھکے کھا رہا ہے، ذلیل و خوار ہو رہا ہے، اپنا بویا کاٹ رہا ہے۔ دوسری طرف میاں نواز شریف کو دنیا بھر میں وزیر اعظم کا پروٹوکول ملنا شروع ہو چکا ہے۔ پہلے میاں نواز شریف کو دبئی میں سرکاری پروٹوکول ملا، یوں ٹریٹ کیا جیسے وزیر اعظم ہے۔ اب وہ سعودی عرب کے دورے پر جا رہے ہیں، جہاں ان کی سعودی شہزادے کے ساتھ اہم ترین ملاقات ہے۔ ان کا استقبال ملاقاتیں ایک وزیر اعظم کی حیثیت سے ہو رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے،
دنیا کے فرعون مل کر بھی اس کا راستہ نہیں روک سکے, اس کی عزت کو ٹھیس نہیں پہنچا سکتے. میاں نواز شریف کی تمام تر زیادتیوں کے باوجود دنیا بھر میں پاکستان کی معیشت کی بحالی اور ترقی کے لیے کوشش کر رہے ہیں. میرے خیال میں اس سے بہتر, اس سے اچھا لیڈر نہ پاکستان کو ملا ہے, نہ آنے والے وقتوں میں ملنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی. یوٹیوب چینل کو آپ لوگوں نے سبسکرائب کرنا ہے اور ساتھ میں لائک کرنا ہے, کمنٹس ضرور کریں. پھر ملاقات ہوگی.